ایک نئی اور پیاری ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ تو دوستو آج کا ولاگ بہت ہی اچھا ہونے والا ہے اور آج ہم انشاءاللہ گندم کاٹیں گے، انشاءاللہ کافی مزہ آنے والا ہے۔ تو اپنا ولاگ شروع کرتے ہیں۔ دوستو ابھی بہت زیادہ تھک چکا ہوں، تو ابھی اپنا ولاگ اینڈ کرتے ہیں اور ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں۔ تو دوستو ویڈیو کا اختتام کرنے سے پہلے میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔